السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ وکفا وسلام علی عبیبہ المصطفیٰ، اما بعد، اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد وآلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاة دائمة سرمدا ابدا. حضرات، آج میری حاضری آپ کے سامنے ایک خصوصی مقصد کے تحت، کہ مسلسل کئی دنوں سے آپ نے بھی یہ سنا ہوگا، ہندوستان کے ماحول کو زہریلا اور نفرت آمیز میں بنانے کے لیے کچھ شرپسند عناصر اس قدر یہاں پر مصروف ہیں، انہی میں سے ایک پاکھنڈی اور ایک ایسا خبیث جو اپنے آپ کو مہنت اور پجاری بتاتا ہے، ڈاسنا دیوی غازی آباد کا رہنے والا یتی نرسنگھانند سرسوتی، جس کا نام لینا بھی مجھے گوارا نہیں ہے. محض یہاں پر اس کی چنوتی کو میں جواب دینے کے لیے نام لے رہا ہوں کہ آج اس خبیث نے، اس ملعون نے پھر سے ایک ویڈیو اپلوڈ کیا فیس بک پر اور چنوتی دیتا ہے، اور اسی کی طرف سے تاریخ کا اعلان بھی ہوتا ہے. یہ ہم سب کو بلاتا ہے کہ 17 جون 2022 کو دلی کی جامع مسجد یہ آئے گا، اور میرے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے متعلق اس کے پاس جو کچھ بھی مواد موجود ہے، وہ حقیقت جس کو یہ کہہ رہا ہے وہ بتانے کے لیے آئے گا. میں سویکار کرتا ہوں انشاءاللہ العزیز 17 جون 2022 جمعہ کے دن دلی کی جامع مسجد میں یہ فقیر بھی حاضر رہے گا. میں انتظار کرتا ہوں اس لومڑی کے بچے کا، یہ گوفے سے نکل کر کے باہر آ جائے، کان کھول کر سن لے وہ لومڑی کے بچے، تو اپنے بغیر باڈی گارڈ کے ٹٹی بھی نہیں کر سکتا، تو دلی کی جامع مسجد میں آنے کی بات کرتا ہے. انتظار ہوگا انشاءاللہ العزیز، میں بھی تنہا آتا ہوں. ایک بات یہ یاد رکھ، اگر تو نہیں آیا اور بہانے بازی کیا تو پھر سمجھا جائے گا کہ تو خود ناجائز باپ کی اولاد ہے، اور اس کو آج صرف اور صرف ہیرو گیری کے لیے اور اپنے ہندوؤں کو مورکھ بنانے کے لیے اس طرح کی حرکتیں کرنی پڑتی ہیں. لیکن ایک کان کھول کر کے سن لے اس پاکھنڈی کو، میں کہتا ہوں اس خبیث کے بچے کو، بار بار اگر تو نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بھونکنا شروع کیا تو اب مسلمان خاموش نہیں رہیں گے. بہت ہو گیا ہندوستان بھر میں، اور جو حکومت میں بیٹھے ہوئے اس کے ناجائز باپ ہیں وہ بھی سن لے، اگر تمہاری اس کے ساتھ مدد ہے تو پھر اس کے گلے میں پٹا لگاؤ اور اسے جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھیجو، ورنہ ماحول بہت زیادہ خراب ہو سکتا ہے، امن کو نقصان پہنچ سکتا ہے. اور میں حکومت وقت سے بھی کہتا ہوں، اس ظالم کتے کے گلے میں اگر تم نے پٹا نہیں ڈالا تو ہندوستان کا ماحول خراب ہو سکتا ہے. ہم مسلمان اپنے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے اپنی جان سے زیادہ محبت رکھتے ہیں، اور ان کے قدموں پر اپنی گردن نچھاور کرنے پر اپنا فخر محسوس کرتے ہیں. اس کتے کو آپ فوراً لگام لگاؤ، اور اس کو ہم جیل کی سلاخوں کے اندر دیکھنا چاہتے ہیں. اور اگر یہ 17 جون تک باہر رہا اور آنے کی جسارت کرتا ہے تو میں بھی حاضر ہوں، اور دنیا کو یہ دکھایا جائے گا کہ کس کی عزت حقیقت میں ہے. میرا عقیدہ ہے انشاءاللہ العزیز میرے نبی کی عزت نہ کل کم تھی، نہ آج کم ہوئی، اور نہ کبھی کم ہوگی، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے. لہذا میں یہاں تمام لوگوں سے بھی کہتا ہوں، آج مجھے ہندوستان والے، باہر والے بھی سن رہے ہو تو سب سنیں، اس خبیث کے بچے نے کر کے کہا ہے کہ یہ دلی کی جامع مسجد 2022 17 جون کو جمعہ کے دن آنے والا ہے. ہم بھی دیکھتے ہیں، یہ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں جو بات کر رہا ہے وہ سب ہمیں پتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کون سی کتابیں تو لے کر آتا ہے، سب مجھے پتا ہے، سب دیکھی ہوئی ہے. جو اعتراضات تجھے تیرے باپ یہودیوں نے دیا ہے، تیرے باپ عیسائیوں نے دیا ہے، اور جو باہر ملکوں سے تجھے اعتراضات میرے نبی کی شان میں ملے ہوئے ہیں وہ سب ہمیں پتا ہے. اور تو حکومت میں بیٹھے ہوئے اپنے ناجائز باپ کی مدد سے اگر یہ سوچتا ہے کہ جو چاہے بھونک لے گا تو ہم بھونکنے نہیں دیں گے انشاءاللہ العزیز، یہ فقیر جواب دینے کے لیے تیار ہے. اور پھر پچھلا جو حساب کتاب ہے سب صاف کر لیا جائے گا. میں انتظار کرتا ہوں 2022 17 جون کی تاریخ، اس پاکھنڈی نے کہا ہے، ہماری طرف سے نہیں، لیکن انشاءاللہ العزیز ہم حاضر رہیں گے، اور پھر دنیا کو یہ بتائیں گے، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، اور اس کائنات میں بھی دیکھنی ہے عزت رسول اللہ کی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.